محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. قال الله تبارك وتعالى في كلامه المجيد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم فتولى عنهم وقال يا قوم لقد أبلغتكم رسالة ربي ونصحت لكم ولكن لا تحبون الناصحين. ولوطا إذ قال لقومه أتأتون الفاحشة ما سبقكم بها من أحد من العالمين إنكم لتأتون الرجال شهوة من دون النساء بل أنتم قوم مسرفون. وما كان جواب قومه إلا أن قالوا أخرجوهم من قريتكم إنهم أناس يتطهرون. فأنجيناه وأهله إلا امرأته كانت من الغابرين. وأمطرنا عليهم مطرا فانظر كيف كان عاقبة المجرمين. سورة الأعراف کی ان آیات مبارکہ میں جیسا کہ الحمدللہ اس سے پہلے ہم نے پڑھا ہے اللہ تبارک و تعالی نے قوم عاد کے بارے میں اور اس کے بعد قوم ثمود کے بارے میں ارشاد فرمایا تھا. قوم ثمود اور قوم عاد جو ہیں وہ ایک دادے کی اولاد ہیں. قوم عاد کی طرف حضرت ہود علیہ السلام کو نبی بنا کے بھیجا گیا اور قوم ثمود کی طرف حضرت صالح علیہ السلام کو نبی بنا کے بھیجا گیا. اور قوم ثمود جو ہے یہ حجاز اور شام کے درمیان میں یعنی مدینہ منورہ اور شام کے درمیان میں آج بھی مدائن صالح کے نام سے ان کے اثرات اور ان کے وہ پرانے تباہ شدہ مکانات اور کھندرات جو ہیں وہ باقی ہیں. اور اسی علاقے کو اسی جگہ کو حجر ثمود بھی کہا جاتا ہے. تو سیدنا صالح علیہ السلام جب تشریف لے آئے اور قوموں کو دعوت توحید دی لیکن قوموں نے حسب عادت انکار کر دیا اور اس کے بعد انہوں نے حضرت صالح علیہ السلام سے ایک معجزے کی فرمائش کی کہ اگر آپ یہ معجزہ ہمیں دکھلا دیں تو ہم ایمان لے آئیں. مقصد ان کا ایمان لانا نہیں تھا, مقصد ان کا یہ تھا کہ ہم ایک ایسی تجویز کریں گے جو کبھی نہیں ہو سکتی, جب وہ بات نہیں ہو سکے گی تو چلو ہم صالح علیہ السلام سے بات کرنے کے قابل ہو جائیں گے کہ جی ہم نے تو معجزہ مانگا تھا آپ نے نہیں دکھایا, اگر آپ سچے نبی ہوتے تو ہمیں دکھا دیتے. انہوں نے جو معجزہ مانگا اپنے عقل سے ایک ایسی چیز مانگی کہ جو خلاف عادت ہے اور کوئی دنیا کی طاقت جو ہے وہ سر انجام نہیں دے سکتی. اسی لیے انہوں نے یہ تجویز کیا تھا کہ یہ سامنے جو پتھر ہے ایک جگہ تھی وہاں ایک چھوٹی سی چٹان تھی اس کا نام تھا کاتبہ, کہ اگر اس چٹان سے ایک زندہ اونٹنی نکل آئے اور وہ اونٹنی بھی بالکل 10 مہینے کی گابن ہو اور بچہ جننے والی ہو تو پھر ہم جو ہے وہ آپ پر ایمان لے آئیں گے, کیونکہ ان کے عقل میں یہ تھا کہ پتھر سے تو کبھی اونٹنی نہیں پیدا ہو سکتی, اونٹنی پیدا ہوگی تو اونٹ سے پیدا ہوگی یا چلو کسی اور جانور سے پیدا ہو جائے کوئی جنس تو ہو, پتھر تو ایک جماد ہے سکھرہ ہے اور اس سے کسی چیز کا پیدا ہونا جو ہے یہ تو بالکل دائرہ امکان میں بھی نہیں ہے اور محالات میں ہے. حضرت صالح علیہ السلام نے نصیحت فرمائی کہ سوچ لیں سمجھ لیں اچھی طرح. انہوں نے کہا جی بالکل ہمارا وعدہ ہے
اگر آپ یہ معجزہ ہمیں دکھلا دیں تو ہم اسلام لے آئیں. اور اسی کے ساتھ یہ بات بھی سمجھ لیں کہ اللہ نے جتنے معجزے بھی انبیاء کو دیے ہیں وہ حق ہیں. معجزے کا معنی ہی یہ ہوتا ہے کہ ایسا کام جو کائنات کا ہر بندہ کوشش کرے عاجز آ جائے نہ کر سکے, یعنی خرق عادت, ایسی چیز جو کبھی نہیں ہو سکتی لیکن ہو جائے. اگر وہ پیغمبر کے ہاتھ پہ ہو جائے تو اسے معجزہ کہا جاتا ہے, اور اگر اولیاء اللہ کے ہاتھ پہ ہو جائے تو اسے کرامت کہا جاتا ہے. انبیاء علیہم السلام کا معجزہ بھی برحق اور اولیاء اللہ کی کرامات بھی برحق, کیونکہ معجزات کا ذکر بھی اللہ کے قرآن میں موجود ہے اور کرامات اولیاء کا ذکر جو ہے وہ بھی اللہ کے قرآن میں موجود ہے. تو آپ دیکھیں جیسے چاند کا دو ٹکڑے ہو جانا, اب کوئی تصور کر سکتا ہے کہ آدمی چاند کو دو ٹکڑے کر دے؟ یعنی آپ دیکھ رہے ہیں کہ آج دنیا میں علوم جو ہے کتنے ترقی پہ پہنچ گئے. آج جدید ٹیکنالوجی جو ہے اس نے اپنی معراج پا لی ہے, لیکن ابھی تک یہ وہ دعویٰ کرتے ہیں کہ ہم چاند پہ اترے ہیں, چاند پہ پہنچے ہیں, چاند پہ گئے ہیں, لیکن کوئی ابھی تک ایسے تو نہیں ہو سکا کہ چاند کو بالکل دو ٹکڑے کر دیا جائے. اور ان کو چاند پہ پہنچنے میں تو اللہ جانے کروڑہ اربہ ڈالر برباد ہو گئے. یعنی اگر یہ دنیا جو ہے جو کچھ یہ اپنے ان پروگراموں پہ خرچ کر رہی ہے, اگر پورے عالم کے غریبوں پہ تقسیم کرے تو کوئی بندہ بھوک سے نہ مر جاتا. لیکن اس کے باوجود چلو ایک منٹ کے لیے ہم نے مان لیا ٹھیک ہے چاند پہ اتر گئے, پہنچ گئے, تصویریں نہیں واپس آ گئے, لیکن اور کتنی اس کے لیے انتظامات ہیں, کتنی اس کے لیے اہتمامات ہیں, اسٹیشن ہیں, اس کے بعد جناب خلائی اسٹیشن ہیں, پھر ان کے بھیجنے کے لیے اتنی قیمتی قیمتی انہوں نے چیزیں اور آلات ایجاد کیے ہیں, اور پھر اس پہ نگرانی کے لیے آلات ہیں. لیکن کمال تو یہ ہے کہ آمنہ کا لال سیدنا محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے کوئی اسٹیشن نہیں, کوئی آلات نہیں, کوئی ذریعہ نہیں, بس کھڑے ہیں کہاں اور چاند ٹکڑے ہو گیا. معجزہ اس کو کہتے ہیں. یہ تو معجزہ نہیں ہوتا نا کہ آپ ریڈیو اسٹیشن کے ذریعے دور کی آواز سنا دیں. اگر ریڈیو خراب ہو جائے تو آواز بند, اگر پیچھے اسٹیشن خراب ہو جائے تب بھی آواز بند. کرامت تو یہ ہوتی ہے کہ سیدنا امیر المومنین عمر بن الخطاب رضی اللہ تعالی عنہ مدینہ منورہ میں ہوں, منبر نبوی پہ ہوں, اور فوج نہاوند میں ایک مہینے کے فاصلے پہ لڑ رہی ہوں, اور یہیں سے کھڑے ہو کے آواز دیں اور ہدایات جاری کریں اور پہنچ جائیں. کوئی اسٹیشن نہیں, کوئی مواصلات نہیں, کوئی سیٹلائٹ نہیں, اسی کا نام کرامت. آج آپ بڑے سے بڑا یعنی آپ لاکھوں میل سے تصویر کو تو منتقل کر دیتے ہیں کہ بھی لاکھوں میل دور ایک واقعہ ہو رہا ہے اور آپ کو تصویر میں دکھلا دیا جائے. عقل انسانی یہاں تک تو پہنچ گئی, لیکن کمال تو یہ ہے نا کہ ملکہ بلقیس کا تخت جو ہے صنعاء میں ہو اور حضرت سلیمان علیہ السلام شام میں ہوں, اور حکم فرمائیں کہ وہ تخت مجھے اتنی دیر میں چاہیے جتنی دیر میں میں آنکھیں بند کر کے کھول دوں. یعنی آپ اندازہ فرمائیں کہ کمال تو یہ ہے, یہ نہیں کہ تصویر آ رہی ہے اس تخت کی, فوٹو منتقل ہو رہا, نہیں, مجھے تخت چاہیے اصلی. عفریتن من الجن نے اپنی قوت و طاقت کے پیش نظر عرض کیا کہ حضرت اتنی دیر مجھے مہلت دے دیں جتنی دیر آپ کی مجلس ہوتی ہے میں لے آتا ہوں. فرمایا نہیں, یہ تو بہت دیر ہے. اللہ فرماتے قال الذي عنده علم من الكتاب, وہاں ان کی محفل میں ایک بندہ تھا جس کو اللہ نے علم کتاب عطا فرمایا تھا, یعنی وہ اولیاء اللہ تھا, ولی اللہ تھا, کیونکہ وہ نبی تو نہیں تھا, نبی تو سلیمان علیہ السلام, وہ تو آپ پر ایمان لانے والوں میں یعنی آپ کے صحابہ میں سے ہے, صحابی ہے, وہ پیغمبر نہیں ہے.
پیغمبر تو خود سلیمان علیہ السلام ہیں, وہ تو آپ کا ایک خادم ہے, آپ کا ایک مصاحب ہے, صحابی ہے, تلمیذ ہے, آپ پر ایمان لانے والا ہے. تو اس نے کہا کہ حضور اگر مجھے حکم دیں, ان آتی کبھی ہی قبل ان یرتد الیک طرفک, آپ کے پلک جھپکنے میں میں لے آ سکتا ہوں. اور حضرت سلیمان علیہ السلام نے جب آنکھ کھولی تو دیکھا تخت پہنچ گیا, اسی کا نام کرامت ہے. یاد رکھیں کہ اللہ کے انبیاء کے معجزات بھی برحق اور اولیاء اللہ کی کرامات بھی برحق. معجزات کا منکر بھی اسلام سے نکل جاتا ہے اور کرامات اولیاء کا منکر بھی اسلام سے نکل جاتا ہے, کیونکہ دونوں چیزیں قرآن میں موجود ہیں. لیکن اس کے ساتھ یہ بات سمجھ لیں, جو انسانوں کو اور بعض لوگوں کو بربنائے محبت اور بعض لوگوں کو بربنائے جہالت ایک دھوکہ لگتا ہے, وہ یہ سمجھتے ہیں کہ کرامت ولی کے اپنے ہاتھ میں ہے, جب چاہے دکھا دے. کسی کا بچہ نہیں ہوتا دے دے, کوئی آدمی جو ہے مقدمے میں الجھ گیا ہے چھڑا دے, کسی آدمی کی بیماری ہے ایک منٹ میں ٹھیک کر دے. وہ سمجھتے ہیں یہ ولی اللہ کے اپنے ہاتھ میں ہوتی ہے, اور معجزہ جو ہے پیغمبر کے اپنے ہاتھ میں ہوتا ہے. یہ بنیادی غلطی ہے. معجزہ بھی برحق, کرامت بھی برحق, لیکن اللہ کے حکم اور ارادے سے ہوتی ہے. اللہ چاہے تو اپنے انبیاء کے ہاتھ میں معجزہ دکھلا دیں, اللہ چاہے تو اپنے اولیاء کے ہاتھ میں کرامت کا اظہار فرما دیں, اور اگر اللہ نہ چاہے ولی اپنے منشے سے نہیں دکھلا سکتا. یعنی آپ حیران ہوں گے کہ کبھی کبھی کرامت ایسی ہوتی ہے کہ ولی کو خود پتہ نہیں ہوتا اور کرامت ہو گئی, یعنی ولی کو پتہ بھی نہیں ہوتا حالانکہ اس کی کرامت ہے. کیا مانا؟ اب دیکھیں اللہ کے قرآن سے پوچھیں کہ اصحاب کہف جو ہیں وہ 309 سال تک ایک غار میں سوتے رہے, یہ کرامت نہیں کہ 309 سال سو رہے ہیں؟ اور 309 سال میں نہ ان کے کپڑے بدلے, نہ ان کا لباس بدلا, نہ ان کی شکل بدلی, ورنہ 303 صدیاں بیت جائیں. اگلے دن آپ نے اخباروں میں نہیں دیکھا تھا اپنا ایک آدمی اپنے ناخنوں کا مظاہرہ کر رہا ہے کہ وہ ایسے ہاتھ کر کے کھڑا ہے, ناخن زمین پہ لگ رہے ہیں, یعنی کم از کم 1 میٹر کے قریب لمبے ناخن. تو اس نے اب 1 میٹر لمبے ناخن جو ہیں وہ یہ نہیں کہ مصنوعی لگائے, یعنی وہ حفاظت کر رہا ہے. جب سے اس کے ناخن بڑھ رہے ہیں وہ کاٹتا نہیں, ان کو سنبھال کے رکھ رہا ہے کہ میرا نام ہو جائے گا دنیا میں, میں نے یہ کارنامہ سر انجام دکھلایا. اگر یہ آدمی چلو عمر کیا ہوگی 50 سال 60 سال, تو 30-40 سال میں اتنے ناخن بڑھا لیے ہوں گے. تو اصحاب کہف پر جب 309 سال گزر گئے تو ناخن کہاں پہنچ جاتے, بال کہاں پہنچ جاتے؟ لیکن یہ کرامت ہے کہ جیسے لیٹے ہوئے تھے کچھ بھی نہیں بدلا, اور جب اٹھ کے بیٹھ گئے, جب نیند کھل گئی, تو اب ایک دوسرے سے پوچھ رہے ہیں کہ بھئی کتنا سوئے؟ کسی نے کہا یار آج تو پورا دن سوتے رہے, تھکے ہوئے تھے نا, نیند آ گئی. کتنے کہا نہیں بھائی پورا دن کا ہے, جب سو رہے تھے سورج ادھر تھا, ابھی تو ڈوبا ہی نہیں ہے. یعنی 309 سال گزر گئے اور کہتے ہیں لبسنا یوما او بعد یومن, یعنی اولیاء اللہ کی کرامت ہے لیکن ان کو خود اپنی کرامت کا پتہ نہیں. اسی طرح کبھی کبھی اللہ تبارک و تعالی اپنے پیغمبر کے ہاتھ پہ معجزہ ظاہر فرما دیتے ہیں لیکن اللہ کے نبی کو بھی علم نہیں ہوتا. سیدنا موسیٰ علیہ السلام قرآن میں موجود ہے کہ آپ غسل فرما رہے تھے, اپنے کپڑے جو تھے پتھر پہ رکھے تھے اور آپ دور جا کے غسل کرتے تھے, کیونکہ اللہ کے نبی بڑے حیا والے ہوتے ہیں, اللہ کے نبی بڑی عظمت و شان والے ہوتے ہیں. وہ عام لوگوں کی طرح نہیں ہوتے کہ لوگوں کے سامنے بیٹھ جائیں اور نہانا شروع کر دیں.
حضرت موسیٰ علیہ السلام نے جس پتھر پہ اپنے کپڑے رکھے وہ پتھر کپڑے لے کے بھاگ گیا. اب آپ اندازہ کریں موسیٰ علیہ السلام جو نکلے کے کپڑے پہنو آپ پانی میں تو بغیر کپڑوں کے تھے, باہر نکلے کے کپڑے ہو دیکھا تو پتھر تو بھاگ رہا ہے, انہوں نے کہا جی بات ہے پتھر کیسے بھاگ گیا. اب موسیٰ علیہ السلام کے ہاتھ میں لاٹھی ہے اور پتھر کے پیچھے بھاگ رہے ہیں اور پتھر آگے بھاگ رہے ہیں, حالانکہ موجودہ ہے موسیٰ علیہ السلام کا پتھر کا بھاگنا اور پتھر کا یہ بھی پہچاننا کہ یہی کپڑے موسیٰ علیہ السلام کے نہیں کو لے کے میں نے بھاگنا ہے, اور یہ بھی پتھر کو پتہ لگ جانا کہ بھاگ کے کہاں پہنچنا ہے. موسیٰ علیہ السلام دوڑ رہے ہیں اور پیچھے بھاگ رہے ہیں اور سو بھی حجر سو بھی حجر, اور ٹھہر جا پتھر کہاں میرے کپڑے لے کے جا رہے ہیں, اور وہ بھاگتے بھاگتے وہی آ گیا جہاں دشمن بیٹھے تھے اعتراض کرنے والے. فبرأه الله مما قالوا, اللہ نے فرمایا ظالموں میرے نبیوں پہ اعتراض کرنے والوں دیکھ لو ہم نے اپنے نبی جو ہیں وہ اپنے ظاہر و باطن میں ہم پاک بناتے ہیں, ان پہ کوئی عیب نہیں لگنے دیتے. حالانکہ کتنا بڑا معجزہ ہے لیکن موسیٰ علیہ السلام کو پتہ نہیں, پتہ ہوتا تو بھاگنے نہیں دے کپڑے لے کے پتھر کو. تو اس لیے ہمیشہ یاد رکھیں کہ معجزہ بھی برحق ہوتا ہے, اللہ کے اولیاء کی کرامت بھی برحق ہوتی ہے, لیکن نہ کرامت اولیاء کے ہاتھ میں ہوتی ہے اور نہ معجزہ انبیاء کے ہاتھ میں ہوتا ہے. یہی ایک وجہ ہے کہ جاہل لوگ جو ہیں وہ ہر بعد میں جا کے اپنے پیر سے مرشد سے جا کے کہتے ہیں حضرت بس مہربانی کریں, وہ کہتے ہیں بھائی یہ کام نہیں ہو, کہتے ہیں نہیں جناب آپ چاہیں تو کیا نہیں ہو سکتا. یہی وہ بات ہے جہاں عقیدہ آگے برباد ہوتا ہے. بعد اوقات وہ لوگ کہتے بھی ہیں کہ اللہ کے بندے کوئی ہمارے آدمی ہم آپ کو بچا دے دیں, وکل کی بات کرو, کہتے ہیں نہیں حضرت میں نے تو آپ کے دروازے سے خالی نہیں جانا. اور اسی طرح پھر اور آگے بڑھ جاتے ہیں کہ اگر وہ اولیاء اللہ فوت بھی ہو گئے, انہوں نے کہا کیا ہو گیا بھائی فوت ہو گئے نا کیا ہو گیا, وہ تو وصال ہو گیا اللہ سے مل گئے, ایک دنیا سے دوسری دنیا میں چلے گئے, پردہ انہوں نے اوڑھ لیا ہے, لہذا ہم قبر میں بھی جا کے کہیں گے تمہارے کام کرا دیں گے. یہیں سے آگے عقیدے برباد ہوتے ہیں. اور جب اس کو کوئی سمجھاتا ہے وہ کہتے ہیں دیکھو جناب حضرت عمر کی آواز اگر مہینوں تک پہنچ سکتی ہے اور علم من الکتاب کا حامل تخت لا سکتا ہے تو ہمارے اولیاء اللہ ایسا کام کیوں نہیں کر سکتے, تو وہ حوالے ان کی کرامات کے دیتے ہیں اور یہ نہیں سمجھتے کہ کرامت تو اللہ چاہے تو ظاہر کر دے اور اللہ چاہے تو نہ کرے. ایک مہینے کے سفر پر حضرت ساریہ کو تو حضرت عمر نے دیکھ لیا, اور اپنا قاتل جو خنجر لے کے صف میں کھڑا ہوا ہے اس کو نہ دیکھ سکے. اللہ کی حکمتیں ہیں, دیکھ لیتے پھر شہید کیسے ہوتے. اس لیے ہمیشہ یاد رکھیں. تو اب حضرت صالح علیہ السلام سے جب مطالبہ ہوا, اور یہ بھی یاد رکھا کریں کہ جب قومیں خود مانگیں کوئی چیز کہ جی ہمیں یہ معجزہ دکھا اور اللہ دکھا دیں اور پھر اسلام نہ لے آئے تو پھر اللہ کا عذاب آ جاتا. اسی علماء نے لکھا ہے کہ اگر مثلا تم نے کوئی دعا مانگی اللہ سے اور اپنے دل میں ایک فیصلہ کر لیا کہ یا اللہ میرا یہ کام ہو جائے تو آئندہ میں یہ گناہ نہیں کروں گا, اگر آئندہ وہ گناہ کرے تو پھر خطرہ ہے کہ کہیں اللہ کا عذاب پکڑ نہ لے, کیونکہ تم نے خود اللہ سے معاہدہ کیا, تم نے خود اللہ تبارک و تعالیٰ سے ایک عہد کیا ہے کہ یا اللہ ہمارا یہ کام ہو جائے تو میں فلاں گناہ چھوڑ دوں گا, فلاں غلطی چھوڑ دوں گا, آئندہ میں سودی کام نہیں کروں گا, آئندہ میں حرام نہیں کھاؤں گا, لیکن پھر اگر بڑھ جاؤ تو پھر اللہ سے ڈرو. حضرت صالح علیہ السلام نے کہا کہ سوچ لو, انہوں نے کہا جی بالکل سوچ لیا, انہوں نے کہا ٹھیک ہے. حضرت صالح علیہ السلام نے دو رکعت نماز پڑھی اور اپنے اللہ سے دعا کی کہ یا اللہ قوم اکڑ گئی ہے اور آپ کے آگے تو کوئی مشکل نہیں ہے, اگر آپ ایک حیوان سے حیوان پیدا فرما دیتے ہیں تو پتھر سے بھی پیدا فرما سکتے ہیں, آپ کے لیے کیا مشکل ہے, پھر مٹی سے اللہ نے آدم کو بھی تو پیدا فرمایا ہے, وہ بھی تو مٹی تھی,
پتھر کو اگر آپ ریزا ریزا کر دیں تو وہ بھی تو ایک ریت بن جائے گا, مٹی بن جائے گا, اور کیا بنے گا. حضرت صالح علیہ السلام کی دعا کرنے کے بعد وہ اونٹنی پیدا ہو گئی. اب کچھ لوگ تو ایمان لے آئے لیکن باقی اسی طرح کفر پہ اڑے رہے, اور اس اونٹنی کے لیے وقت مقرر ہو گیا کہ ایک دن وہ پانی پیے گی تم دودھ پیو, اور ایک دن تم پانی پیو گے پھر اس کا دودھ نہیں ملے گا. اللہ نے قرآن میں بڑی تفصیل سے یہ واقعہ بیان کیا ہے. کچھ عرصہ گزر گیا, قوم کا دماغ خراب ہو گیا, کیونکہ جب کوئی نعمت مل جائے بغیر محنت کے تو دماغ خراب ہو جاتے ہیں. بنو اسرائیل پہ جب آسمانوں سے من و سلوا اترتا تھا, بنے ہوئے تیتر بٹیر آ رہے ہیں, جناب مزے سے کھا رہے ہیں, لیکن کچھ دنوں کے بعد دماغ خراب ہو گیا. نبی کے پاس آ گئے, اور جی ہم تو گوشت کھا کھا کے تنگ آ گئے, ہمیں تو کوئی دال شال چاہیے, کوئی سبزی شبزی چاہیے. کہ ہمیشہ یہ کہتا ہے, اب اسی طرح لازمی بات ہے, الا وہ لوگ جن پہ اللہ کی رحمت ہو. ورنہ آپ دیکھیں گے جو لوگ یہاں آ گئے, جن کو پیسہ مل گیا, جن کو یہاں ایئر کنڈیشن میں سونا مل گیا, جن کو ماشاءاللہ صبح ہالینڈ کی انڈا کھاتے ہیں اور آسٹریلیا کی مرغی کھاتے ہیں, دماغ تو خراب ہونا ہے. دماغ کیسے خراب نہ ہو, بلیت کا کپڑا پہنتے ہیں اور بلیت کی سگریٹیں پیتے ہیں, اور اس کے بعد جناب یہ ہے کہ اعلیٰ سے اعلیٰ کاروں پہ بیٹھتے ہیں اور 10 ریال دیے اور ایسی 2 لاکھ, ہمارے ملک میں تو 50 لاکھ میں بھی وہ کار نہ ملے, اس پہ بیٹھ کے جا رہے ہیں, تو دماغ تو خراب ہونا ہے. اسی طرح اس قوم کا بھی دماغ خراب ہو گیا کہ یہ کیا بات ہے جی, ہم ایک دن صرف دودھ پیے, ہمارا دل پانی کو چاہتا ہے, ہم پانی کیوں نہ پیے. انہوں نے فیصلہ کیا, اور قصہ مختصر یہ ہے کہ ایک آدمی تھا قدار ابن صالح, اس کے ساتھ 8 آدمی اور تھے, 9 آدمی انہیں مل کے حملہ کیا اور اونٹنی کو قتل کر دیا. اسی لیے سرکار دو جہاں سیدنا محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا کہ وہ قوم کا بڑا بدبخت تھا جس نے اونٹنی کو قتل کیا. اب جب اونٹنی کو قتل کر دیا گیا تو اللہ کے پیغمبر آئے, ان کو بڑا احساس, انہوں نے قوم کو ڈرایا کہ بس اب تم اللہ کے عذاب سے نہیں بچ سکتے, صرف 3 دن کی تمہیں مہلت ہے, 3 دن کے بعد عذاب آ جائے گا. یہ باتیں جب قرآن میں آدمی پڑھتا ہے نا جی, ان کے دماغ میں ہوتا ہے دیکھو جی عذاب نبی کہہ رہا ہے نا 3 دن کے بعد آ جائے گا, تو گویا نبیوں کے اپنے ہاتھ میں ہے عذاب دے دے, یہ بات نہیں ہوتی, اللہ کے بتلانے سے بتلا رہے ہیں. یہی وہ بنیادی باتیں ہیں کہ جیسے جبریل علیہ السلام آیا, اس نے بی بی مریم سے کہا کہ انما انا رسول ربک لأحبلک غلاما زکیا, کہ بی بی آپ نہ ڈرے, میں اللہ کا فرشتہ ہوں, اللہ کا بھیجا ہوا ہوں, میں آپ کو بچہ دینے آیا ہوں. کہتے ہیں جی جبریل بچہ دے سکتا ہے, تمہارا داتا کیوں نہیں دے سکتا. اسی طرح لوگوں کو گمراہ کیا جاتا ہے عقیدوں میں, وہ کہتے ہیں جی جبریل کیا ایک فرشتہ ہی ہے نا, وہ بھی تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا ایک خادم ہے, حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی دربار میں حاضر ہونے والا ہے, ہر نبی کے دربار میں حاضر ہونے والا ہے. اگر وہ بیوی مریم کو بچہ دینے پہ طاقت رکھتا ہے اور کہہ رہا لے احبالا کہ میں تم کو بخش رہا ہوں, تو ہمارے پیر کیوں نہیں دے سکتے بچہ. وہ کہتے ہیں ہاں دیکھو جی ماشاء اللہ یہ تو قرآن میں لکھا ہوا ہے, سبحان اللہ, یہ مولوی صاحب نے قرآن ٹھیک سمجھا ہے. اور یہ نہیں سمجھتے خدا کے بندے کہ پہلی آیت تو پوری پڑھ لیتے کہ انبا انا رسول ربک, میں تیرے رب کا بھیجا ہوا ہوں, صرف میں تو ایک پیغمبر ہوں, یہ نہیں کہ میں تمہیں بچہ دے رہا ہوں. اسی طرح جب وہ پڑھتے ہیں قوم لوط کے بارے میں جو آج ہم نے آیات پڑھی ہیں, تو اس میں اللہ کے فرشتے کہتے ہیں کہ فما وجدنا فیہا غیر بیت من المسلمین, کہ ہم نے اس پوری بستی میں ایک مسلم گھرانہ پایا, فانجینا من کان فیہا من المومنین, اور جو اس میں ایمان والے تھے ہم نے ان کو نجات دی, ہم نے ان کو بچا دیا عذاب سے. وہ کہتے ہیں جی اللہ کے فرشتے عذاب دے بھی سکتے ہیں اور عذاب سے بچا بھی سکتے ہیں, تو ہمارے پیر کیوں نہیں بچا سکتے. یہ بھی تو اللہ کے اولیاء ہیں, جیسے فرشتے اللہ کے بندے ہیں یہ بھی تو اللہ کے بندے ہیں.
جیسے فرشتے اللہ کے محبوب بزرگ بندے ہیں یہ بھی اللہ کے محبوب بندے ہیں. حالانکہ یہ بات یاد رکھیں کہ سارے قرآن کو چھوڑ کے اپنے مطلب کا ایک لفظ لے لینا جو ہے یہ ہمیشہ اہل باطل کی عادت رہی ہے. اہل حق ہمیشہ یہ نہیں کرتے کہ ایک لفظ پکڑ لو اور سارا قرآن چھوڑ دو. اس کا انجام تو یہی ہوگا کہ جیسے کوئی آدمی ہے کہے کہ دیکھو جی قرآن میں لکھا ہوا ہے کہ یا الذین آمنوا لا تقربوا الصلاۃ, ایمان والو نماز کے قریب نہ جانا. کہتے ہیں قرآن میں لکھا ہم کیوں پڑھیں, آگے پڑھے ہی نہ کہ حکم کب آیا, کیوں آیا, کیا وجہ تھی. اس لیے ہمیشہ یاد رکھیں کہ وہ بھی فرشتے تھے اور اللہ آگے بھیجے ہوئے تھے, ورنہ عذاب دینا بھی اسی کے ہاتھ میں ہے اور عذاب سے بچانا بھی اسی کے ہاتھ میں ہے. نہ انبیاء عذاب دے سکتے ہیں نہ فرشتے عذاب دے سکتے ہیں, نہ اللہ کے نبی چھڑاتے ہیں نہ فرشتے چھڑاتے ہیں, وہ تو اللہ کے بتلائے ہوئے کو امت کو بتلاتے ہیں. تو حضرت صالح علیہ السلام نے فرمایا کہ دیکھو وتمتعوا فی دارکم ثلاثۃ ایام ذلک وعد غیر مکذوب, اب اللہ کا وعدہ پورا ہونے والا ہے, تین دن مہلت ہے, وہ تین دن کھا پی لو عذاب آیا. تین دن کے اندر اندر وہ جو وعدہ شروع ہوا تھا, تو علماء نے لکھا ہے کہ انہوں نے اونٹنی جب ذبح کی تو وہ بدھ کا دن تھا, اور پہلا پہلا دن عذاب کی علامت کا جمعرات تھا, ان کے چہرے جیسے پیلے ہونے لگ گئے. اب دوسرا دن جب جمعہ کا آیا تو سرخ ہونے لگ گئے, اور تیسرا دن جب ہفتے کا آیا تو چہرے سب کے سیاہ ہونے لگ گئے. وہ سمجھ گئے کہ اللہ کے نبی نے جو کہا تھا عذاب آنے والا. اور اسی سے یہ بات بھی نکل آئی کہ جو لوگ کہتے ہیں کہ منگل اور بدھ منحوس ہوتا ہے, کہ پہلی قوموں پہ عذاب آیا تھا تو ان کی قوموں پر تو عذاب جمعرات سے شروع ہوتا ہے, جمعرات بھی عذاب, جمعہ بھی عذاب, ہفتہ بھی عذاب, اور بعض قوموں پہ منگل اور بدھ میں عذاب ہے, تو گویا من ہفتے کا ہفتہ ہی منحوس ہو گیا, پھر تو ہم گھر بیٹھے رہے. یہ عقیدہ رکھنا جو ہے یہ بھی آدمی کو کافر بنا دیتا ہے. تمام ایام اور دن جو ہیں وہ اللہ کے ہیں. اللہ نے اگر کسی کو فضیلت دی ہے, جیسے عرفات کا دن ہے, عشر ذی الحجہ کے دن ہے, لیلۃ القدر کی رات ہے, عیدین کے دن ہے, یا جمعہ کا دن ہے, اللہ نے فضیلت دی ہے, آمنا وصدقنا, باقی نفع نقصان دنوں میں نہیں ہوتا. ایک دن میں کسی کے گھر میں خوشی ہوتی ہے, دوسرے کے گھر میں غمی ہوتی ہے, دن کے ہاتھ میں کچھ نہیں ہوتا. ورنہ یاد رکھو کہ اگر منگل اور بدھ کا دن منحوس ہے تو جن کے گھروں میں منگل اور بدھ کو بچے پیدا ہوں وہ اٹھا کے پھینک دے, منحوس بچے کیا کریں گے. حالانکہ لوگ تو بدھو خان نام رکھتے ہیں کہ یہ بدھ کے دن پیدا ہوا تھا, اسی لیے خمیسہ خان نام رکھتے ہیں کہ جناب یوم الخمیس تشریف لائے تھے, جمعہ خان, خمیسہ خان, سہارا خان, یہ سارے نام ہیں ماشاءاللہ. اس کی وجہ کیا ہے کہ جیسے ہندوؤں کے نام ہوتے ہیں نا جی, یہ منگل سوتر ہے, یہاں بھی منگل منگلے ہیں. ہم نے تو اپنے ڈیموں کے نام بھی نہیں دنوں کے نام پہ رکھے ہوئے ہیں, کہیں راول ہے, کہیں منگل ہے, کہیں جناب اپنا دیال سنگھ کالج ہے, کہیں جناب گیلے رام اسٹیشن ہے, مسلمانوں کے ملک میں. کتنے کہتے ہیں جی ہم شریف آدمی ہیں, ان لوگوں نے بنائے تھے, ان کی یادگار ہے, کنگ ورلڈ کالج ہے, مری ہے, ان کافروں کے نام ابھی بھی زندہ ہے ہمارے پاس. ہم کتنے شریف لوگ ہیں کہ ہمیں ان انگریزوں کے ناموں کا بھی احترام ہے, اگر نہیں تو حضور کی نبوت کا احترام نہیں. اس میں ہم فراخ دل ہیں, اس میں ہم وسیع القلب ہیں, اگر کوئی غلطی کر لے تو انسان ہے, بھول ہو جاتی. قیمتوں میں ہیں ہم, یعنی نعوذ باللہ, ثم نعوذ باللہ, احترام کرنے پہ آئے تو کافروں کے ناموں کی بھی حفاظت کی ہوئی. جی انہوں نے ایک اچھا کام دیا تھا, اب ان کا نام ہم کیوں مٹا ڈالیں. لیکن یاد رکھیں, ایمان سے کہیں, سرکار دو جہاں صلی اللہ علیہ وسلم نے فتح مکہ کے بعد, اسلام کے غلبے کے بعد, کافروں کے آثار کو مٹا دیا یا باقی رکھا؟
انہوں نے جو کعبۃ اللہ میں اپنے علامات رکھے ہوئے تھے، اپنے نشانیاں اور بت اور تصویریں اور تماثیل، اللہ کے نبی نے وہ مٹا دیے کہ باقی رکھ دیے، صرف وہ چیزیں باقی رہی، اور ان پہ بھی صحابہ کو اعتراض ہوا کہ رسول اللہ سبا مروا تو کافر بھی دوڑتے تھے، ہم کیوں دوڑے؟ یعنی صحابہ کو یہ بات بھی ناگوار گزری کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سبا مروا تو کافر بھی دوڑتے تھے اور سبا پہ بت ہوتے تھے، مروا پہ بت ہوتے تھے، اللہ نے فرمایا یہ نہیں، ان صفا والمروہ من شعائر اللہ، یہ تو ہمارا حکم ہے، یہ کافروں کی رسم نہیں ہے، بلکہ یہ تو ام اسماعیل دوڑی اور اللہ پاک نے اس مسئلے کو قیامت تک کے لیے باقی رکھ دیا، اس کی تو نہ بنیاد میں کافروں کا کوئی تعلق ہے نہ دوڑنے میں کافروں کا کوئی تعلق ہے، اگر اسی پاک جگہ پہ کبھی کوئی کافر رہتا تھا تو یہ تو نہیں کہ ہم جگہ بھی اکھاڑ کے پھینک دیں، اس لیے اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن میں عذاب آئے، قرآن نے اس کو دو جگہ ذکر فرمایا، ایک جگہ لفظ ہے رجفا، ایک جگہ لفظ آتا ہے سیحا، رجفا کہتے ہیں زمین میں زلزلے کا آنا، اور سیحا کہتے ہیں کہ اوپر سے کوئی زور کی آواز آئے، اتنی بڑی چیخ جس سے آدمی کے دماغ پھٹ جائیں، لیکن یاد رکھیں علماء نے لکھا کہ یہ دونوں باتیں ٹھیک تھی کہ قوم صالح علیہ السلام یعنی قوم سمود پہ دونوں عذاب آئے، کہ نیچے سے زلزلہ آیا اوپر سے سہ آیا، فَأَصْبَحُوا فِي دَارِهِمْ جَاثِمِينَ، اور سب کے سب وہی جہاں جس حال میں بھی بیٹھے تھے دیکھا تو بجھے ہوئے پڑے تھے، جاثمین کہتے ہیں کسی چیز کا بجھ جا، ختم ہو جائے، اب اس کے بعد جب قوم تباہ ہو گئی تو حضرت جو کچھ لوگ بچے تھے پھر بھی دیکھے، اللہ کے نبی کو احساس ہے کہ اگر یہ بدبخت کلمہ پڑھ لیتے، ایمان لے آتے، اللہ کے بھیجے ہوئے اس نعمت کی ناشکری نہ کرتے تو بچ جاتے، اس لیے اللہ کا پیغمبر نے ان آیات میں جو آج کی سبق میں ہم نے پڑھی ہیں، فَتَوَلَّى عَنْهُمْ وَقَالَ يَا قَوْمِ لقد ابلغتكم رسالة ربي ونصحت لكم ولكن لا تحبون الناصحين، اللہ کے پیغمبر نے ان کے ہلاک ہونے کے بعد جب وہ عذاب میں برباد ہو گئے، فَتَوَلَّى عَنْهُمْ، آپ نے ان سے پھرے اور اس کے بعد ان کو مخاطب کر کے فرمایا، یا قوم، اے میری قوم، لَقَدْ أَبْلَغْتُكُمْ رِسَالَةَ رَبِّي، میں نے تم کو اپنے رب کا پیغام پہنچایا، وَنَصَحْتُ لَكُمْ، اور میں نے تم کو بھلائی کے لیے نصیحت کی، خیر خواہی کی باتیں بھی بتلائیں، وَلَٰكِنْ لَا تُحِبُّونَ النَّاصِحِينَ، لیکن تم خیر خواہوں سے محبت ہی نہیں کرتے، ان کی بات نہیں سنتے، تمہیں وہ لوگ اچھے لگتے ہیں جو تمہیں برباد کریں، جو تمہیں نصیحت کریں وہ تمہیں اچھے نہیں لگتے، اور آج بھی دنیا میں حالات دیکھ لیں کہ جو بندہ نماز کی بات کرے، دین کی بات کرے، عقیدے کی بات کرے، توحید کی بات کرے، حضور کی سنت کی بات کرے وہ اچھا نہیں لگتا، اور جو فلم کی بات کرے، سینما کی بات کرے، گناہوں کی بات کرے، شراب خانے کی بات کرے، سیر و تفریح جانے کی بات کرے، کلب جانے کی بات کرے، گندی عورتوں سے ملنے کی بات کرے، آدمی ساری ساری رات اس کے ساتھ پھر رہا ہے، یہی ہے بربادی کے اسباب، اب بے عین ہی سرکار دو عالم سیدنا محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، اللہ کے کروڑوں صلوات و سلام میرے محبوب پہ، آپ نے بھی بدر میں
اب دیکھیں حضرت صالح علیہ السلام نے قوم پہ جب عذاب آ گیا ہلاک ہو گیا تو پھر قوم کو خطاب کیا کیوں؟ اللہ چاہے تو وہ مردوں کو بھی سنوا دیں، اس لیے ان جھگڑوں میں نہ پڑا کریں کہ مردے سنتے ہیں یا نہیں سنتے، اللہ چاہتے ہیں تو سنوا دیتے ہیں، اللہ نہ چاہے تو زندہ بھی نہ سنیں، بلا وجہ جھگڑوں میں پڑنے کی ضرورت کیا ہے؟ باقی جہاں جہاں قرآن میں آتا ہے کہ نہیں سنتے، اس سے مراد ہوتا ہے کافر، کہ کافر ایسے مردے ہیں ان کو جتنی بات کہو جیسے کوئی مرنے کے بعد بات سن کے نفع نہیں اٹھا سکتا، کافر بھی سنتے تو ہیں لیکن نفع نہیں اٹھا سکتے، اس لیے دیکھیں کہ اللہ کے نبی سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے بدر میں اسی طرح جیسے حضرت صالح علیہ السلام نے 3 دن کے بعد قوم کو خطاب کیا تھا، حضور پاک بھی 3 دن کے بعد اس کنویں پہ تشریف لائے جس کنویں میں کافروں کی لاشیں ڈالی گئی تھی قلیب بدر میں، وہاں حضرت آقا انعامدار تشریف لائے اور اس کے بعد مخاطب ہو کے فرمایا کہ اے ابو جہل، اے فلان ابن فلان، اے فلان ابن فلان، آج دیکھو اللہ کا وعدہ سچا ہو گیا کہ نہیں ہو گیا، اللہ نے اپنے نبی کو عزت دی، فتح دی، غلبہ دیا اور آج تم برباد رسوا ہو کے مت مر گئے اور جہنم میں پڑے جل رہے ہو. حضرت عمر نے عرض کیا کہ یا رسول اللہ، یہ تو مردے ہیں، کافر ہیں، جن کی لاشیں بھی پھٹ گئی، ٹکڑے ٹکڑے ہو گئے اور 3 دن سے بدبودار کنویں میں پڑے ہوئے ہیں، آپ ان کو سنوا رہے ہیں، کیا یہ مردے سنتے ہیں؟ حضور نے فرمایا تم سے بھی زیادہ بہتر سن رہے ہیں، کیوں؟ اللہ چاہے تو، اس لیے قرآن کہتا ہے کہ حضرت صالح نے بھی ان کو سنوایا، ان سے اعراض کیا اور کہا کہ قال یا قوم لقد ابلغتکم رسالت ربی، اور یہ بھی واضح ہو گیا کہ پیغمبر اپنی بات نہیں کہتے بلکہ اللہ کا پیغام دیتے ہیں، اللہ کا فرمان پہنچاتے ہیں اور پیغمبر خیر خواہی کرتے ہیں، پیغمبر کا مقصد یہ ہوتا ہے کہ امتیں جہنم سے بچ جائیں، اللہ کے عذاب دنیاوی سے بچ جائیں، عذاب اخروی سے بچ جائیں، لیکن اللہ کے نبی نے فرمایا، صالح علیہ السلام نے، کہ افسوس یہ ہے کہ تم خیر خواہ لوگوں کو پسند نہیں کرتے اور تمہیں خیر خواہی پسند نہیں. ان واقعات کے بعد اللہ فرماتے ہیں ولوطن اذ قال لقومه اتأتون الفاحشة ما سبقكم بها من احد من العالمين ائنكم لتأتون الرجال شهوة من دون النساء بل انتم قوم مصرفون. اللہ پاک فرماتی ہیں کہ لوط علیہ السلام نے جب اپنی قوم سے فرمایا، یاد رکھو کہ لوط علیہ السلام جو ہے یہ سیدنا ابراہیم علیہ السلام کے بھتیجے ہیں، یعنی آپ کے بھائی کی اولاد ہیں، اور اللہ تبارک و تعالی نے جیسے حضرت ابراہیم علیہ السلام کو اپنا خلیل بنایا، اللہ نے لوط علیہ السلام کو بھی نبی بنایا، اور حضرت ابراہیم حضرت لوط علیہ السلام دونوں کا تعلق ارض بابل سے تھا. اسی طرح پھر جب حضرت نوح حضرت ابراہیم الخلیل نے ہجرت فرمائی، حضرت خلیل نے جب اپنے گھر بار کو چھوڑا، اپنی قوم کو چھوڑا اور شام کی طرف چلے، حضرت لوط علیہ السلام بھی ساتھ آئے، لیکن راستے میں آنے کے بعد اللہ کا حکم آیا، نبی بنائے گئے اور حضرت لوط علیہ السلام کو بھیجا گیا پھر اردن کی طرف، قریہ سدوم کی طرف، یہ اردن کا علاقہ ہے، قریہ سدوم جو ہے وہاں 5 بڑی بڑی بستیاں تھیں، نام تو قریہ ہے لیکن ایک پورے شہر آباد تھے تقریباً، جن میں لاکھوں کی آبادی تھی. ان 5 بستیوں کا جو سب سے بڑا یعنی دار الخلافہ تھا وہ سدوم تھا، اللہ نے حضرت لوط علیہ السلام کو نبوت دے کے ان کی ہدایت کے لیے بھیجا.
اب لوط علیہ السلام جب اپنی قوم میں تشریف لائے نبی بن کے، کہاں اختصار ہوتا ہے کہیں تفصیل ہوتی ہے، یاد رکھیں سب سے پہلے تو اللہ کے نبی دعوت دیتے ہیں کہ اللہ کی توحید سیکھو، اللہ کی عبادت میں کسی کو شریک نہ کرو، بنیادی چیز یہ ہے مسلمانوں، یاد رکھو اگر عمل بھیڑے ہوئے پھر بھی چھٹکارے کی امید ہے، لیکن عقیدہ بھیڑا ہوا تو پھر تو کوئی چھٹکارے کی امید ہی نہیں ہے. اگر ایک آدمی کا عقیدہ نعوذ باللہ غلط ہے، وہ شرک میں مبتلا ہے، تو اس کے لیے تو جہنم ہے. اگر انسان گناہگار ہے، اللہ توفیق دے گا توبہ ہو گئی الحمدللہ، اگر خدا نہ کرے توبہ نہ بھی ہو سکی، اللہ کی مشیت ہے، اللہ چاہے تو معاف کر دیں اور اللہ چاہے تو جرم کے مطابق 2 سال 10 سال 20 سال سزا دے گے، لیکن ایک نہ ایک دن تو نکالیں گے جہنم سے. کتنا اندازہ کر رہے نا کہ جیسے باغی کی سزا، تو دنیا میں بھی کوئی بادشاہ اپنے باغی کو معاف نہیں کرتا، اس کی سزا تو موت ہے. اور جرم جو ہے کوئی 2 سال، کوئی 4 سال، کوئی 10 سال، کوئی 15 سال، کوئی 20 سال، کوئی 25 سال، آخر کبھی نہ کبھی آدمی نکل ہی آتا ہے. تو اللہ کے باغی کی بھی پھر کوئی بخشش نہیں ہوتی، اس کی سزا بھی جہنم ہے. اور اس کے بعد قوم کو خطاب کیا لوط علیہ السلام نے کہ اے میری قوم، عجیب بات ہے کہ تم ایک ایسا گناہ کرتے ہو. یاد رکھیں یہاں قرآن میں الف لام کے ساتھ ہے، الفاحشہ، اور جہاں زنا کا لفظ ہے وہاں ہے فاحشتن، وہاں الف لام نہیں ہے. ولا تقربوا الزنا انه كان فاحشة وساء سبيلا. اور یہاں اللہ فرماتے ہیں وَلُوطًا اذ قال لقومه اتأتون الفاحشة، الفاحشة یعنی یہ اس زنا سے بھی شدید جرم. لوط علیہ السلام کی قوم میں جو سب سے بڑا فاحشہ تھا وہ یہ تھا نعوذ باللہ کہ وہ عورتوں کے بجائے لڑکوں سے بدفعلی کرتے تھے. اور اس مسئلے میں اتنی وہ مبتلا ہو گئے تھے کہ ان کے ہاں عورت کی کوئی حیثیت ہی نہیں، عورت کی کوئی قیمت ہی نہیں. پہلے تو وہ بیویاں بناتے بھی نہیں، اگر نکاح وکاح بھی کر لیتے تو بیویاں گھر میں پڑی ہوئی ہیں اور لڑکوں کے پیچھے بھاگ رہے ہیں. اور یہ بھی سابقہ کتابوں میں آتا ہے کہ لڑکے بھی باقاعدہ بدفعلی کے لیے بنتے تھے، سنورتے تھے، عورتوں جیسے لباس پہنتے تھے، عورتوں کی طرح نخرے سے چلتے تھے، عورتوں کی طرح میک اپ سنگار کرتے تھے. تیسری بات ان میں یہ تھی کہ راستے میں بیٹھ جاتے تھے، جو بندہ گزرتا تو اس کو جناب پتھر مارتے، کسی پہ کنکری مارتے، کسی سے مذاق کرتے. اور راستے میں بیٹھے ہوئے انتظار کرتے کہ خوبصورت لڑکا گزرے تو اس کو جھپٹ لیتے. قوم اس جرم میں اتنی بڑی تھی. اور یہ بھی یاد رکھیں کہ کسی مرد کا مرد سے بدفعلی کرنا یہ پہلا جرم ہے جو قوم لوط میں ہے، اس سے پہلے زمین پہ کبھی یہ گناہ ہوا ہی نہیں. تو یاد رکھیں اگر غور کیا جائے تو علماء نے لکھا ہے کہ یہ ایسا گندا فعل ہے کہ کوئی جانور بھی نہیں کرتا. ان نے کہا کہ جانوروں کی ہسٹری پہ غور کیا گیا، کتاب الحیوانات جن لوگوں نے لکھی ہے تو لوگوں نے بڑے مطالعے کیے ہیں، وہ کہتے ہیں دنیا میں کوئی ایسا گندے سے گندا جانور بھی نہیں ہے کہ جو ایسا وضع غیر فطری کرتا ہو. ہر جانور کی بھی اپنی ایک مادہ ہے، ایک نر ہے تو ایک مادہ ہے، لیکن وہ بھی یہ نہیں سوچ سکتا جو سب سے پہلے قوم لوط نے سوچا تھا کہ ایک مرد مرد سے برائی کرے. اور آج تو جناب دنیا اتنی ترقی کر گئی ہے کہ جو لوگ اپنے آپ کو بڑا ترقی یافتہ اور بڑا پڑھا لکھا اور تعلیم یافتہ اور متمدن ملک سمجھتے ہیں، وہاں قانون بنائے جا رہے ہیں کہ مرد مرد سے شادی کرے اور عورت عورت سے شادی کرے، باقاعدہ قانون ہے. یعنی ان کو وہ کہتے ہیں کہ یہ حقوق انسانی ہیں، یہ انسان کا حق ہے، الٹا کرے سیدھا کرے جو مرضی، اور انسان کا حق ہے نا جی، بالکل حق ہے کہ وہ سیب کھائے یا گندگی کھائے، حق ہے، یہ بھی حقوق انسانی ہے نا.
ایک آدمی گندگی کھانا چاہتا ہے کھائے، آپ کو کیا تکلیف ہے کہ وہ ڈائننگ روم میں بیٹھ کے کھانا کھائے یا حمام میں جا کے کھا لیا کرے؟ آزادی ہے، حریت ہے، یہ بھی انسانی حریت ہے نا کہ جی ایک آدمی اگر کسی اور کی لڑکی سے برا کرتا ہے تو اپنی بہن کو کیوں نہ پکڑ لے گھر میں جب جوان لڑکی موجود ہے؟ اگر بیوی بوڑھی ہو گئی ہے تو باپ کی اپنی جو چار بیٹیاں جوان ہیں، آزادی ہے، بیٹی راضی ہے، باپ راضی ہے، کوئی بات نہیں، اسی لیے اس کا انجام یہ ہوا ہے۔ یاد رکھ لیں کہ آپ کے یہ جتنے یورپین ممالک ہیں یا اور دیگر ممالک ہیں ان پہ اللہ کی لعنت یوں برسی ہے کہ آپ 5 لاکھ عورت ایک سال میں 9 سال سے لے کر 13 سال کی عمر کی حاملہ بالزنا ہو گئی، ان پہ تو لعنت بھیجو، چلو وہ تو کافر ہیں، پہلے ہی جہنمی ہیں، لیکن امت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم جن کو اللہ نے 4 عورتوں کے نکاح کی اجازت دی کہ بھی اگر تمہاری شہوت اتنی ہے، صحت اچھی ہے، طاقت اچھی ہے، ایک بیوی سے تمہارا گزارا نہیں ہو سکتا تو گناہ کیوں کرتے ہو، 4 بیویاں کر لو۔ اب 4 بیویوں کی اجازت والی قوم نے بھی لڑکوں کے معاملے میں میرے خیال میں کافروں سے بھی آگے نکل گئے۔ ایمان سے کہیں آپ کے کتنے سکول محفوظ ہیں، کتنے ہاسٹل محفوظ ہیں، کتنے بچوں کے ادارے محفوظ ہیں، اور اب تو قومیں اور آگے بڑھ گئی ہیں کہ صرف لڑکوں سے بد فیری نہیں، اپنی عورتوں سے بھی نعوذ باللہ وضع غیر فطری کرتے ہیں۔ کی وجہ کیا ہوتی ہے کہ جو فلمیں اپنے گھر میں دیکھیں گے، آخر انہوں نے بھی تو سبق سیکھنا ہے، سبق پڑھنا ہے، تجربات کرنے ہیں نئے نئے، اتنا بڑا فاحشہ ہے۔ یاد رکھیں کہ اس پر ائمہ اربع کا اتفاق ہے اور میرے پاک نبی کا فرمان ہے اقتل الفاعل والمفعول، کہ جو آدمی بدفعلی کرتا ہے یا کرواتا ہے دونوں کو قتل کر دو۔ حضرت امام ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ آج بھی اگر کوئی آدمی لڑکے سے بدفعلی کرتے ہوئے پکڑا جائے اور بات ثبوت میں پہنچ جائے تو فرماتے ہیں وہی عذاب اس کو دو جو اللہ نے عذاب دیا ہے، کسی اونچی جگہ سے گرا اور زمین پہ گرتے گرتے وہ ٹکڑے ٹکڑے ہو جائے، اوپر پتھروں کی بارش کر، یہ اتنا بڑا گناہ ہے۔ اسی لیے حضور پاک نے فرمایا کہ جو مرد اپنی بیوی کو غلط راستے سے استعمال کرتا ہے فرمایا اس میں اللہ کی لعنت ہو۔ اسی لیے لکھا ہے کہ خلیفہ عبد الملک کے سامنے جب یہ بات آئی تو وہ دنگ رہ گیا اور کہنے لگا خدا کی قسم اگر قرآن میں میں نہ پڑھتا نا یہ بات کہ کوئی بندہ اس طرح کا گناہ بھی کر سکتا ہے کہ مرد مرد سے بدفعلی کرے، تو کہنے لگا میں تو سوچ بھی نہیں سکتا تھا کہ ایسا گھناؤنا غلیظ اور گندا عمل، اور کہ انسان اپنے اس مقام کو استعمال کرے جو گندگی کا محل اللہ نے بنایا ہے، تو سوچ نہیں سکتا تھا، میرے تصور سے بھی یہ بات جو ہے بالا تر ہے۔ تو اس طرح یاد رکھیں گے یہ اتنا بڑا گناہ ہے، اور سب کی پہلی ابتدا کرنے والے کون تھے؟ قوم لوط علیہ السلام تھے جنہیں سب سے پہلے اس گناہ کو دنیا میں روشناس کرایا۔ اس لیے قرآن کہتا ہے کہ لوط علیہ السلام نے اپنی قوم سے کہا کہ اتاتون الفاحشۃ ما سبقکم بها من احد من العالمین، فرمایا اے میری قوم تم ایک ایسا گناہ کر رہے ہو تم سے پہلے جن و انس میں کسی نے یہ گناہ نہیں کیا، اور وہ گناہ کیا تھا؟ انکم لتأتون الرجال شہوة من دون النساء بل انتم قوم مسرفون،
تعملون. کہنے لگے پیغمبر کے وہ جرم کیا ہے کہ تم آتے ہو مردوں کو مردوں سے بدفعلی کرتے ہو, اپنی شہوت رانی کرتے ہو عورتوں کو چھوڑ کے, حالانکہ اللہ نے عورت پیدا کی, اللہ نے تیرے لیے حلال کا ذریعہ پیدا کیا, اور یاد رکھو وہ اتنا ارحم الراحمین ہے, اگر اس نے کسی چیز سے ہمیں منع کیا ہے تو دوسرا رستہ بھی ہمیں عطا فرمایا ہے. اب دیکھیں نا, اللہ نے کہا سور خنزیر حرام ہے, لیکن گائے حلال ہے, بکری حلال ہے, بھینس حلال ہے, بچڑا حلال ہے, ہرن حلال ہے, سینکڑوں حلال چیزیں ہمیں عطا فرمائی کھانے کے لیے کہ نہیں. اب اگر آدمی یہ سارے حلال گوشت چھوڑ کے اپنی لعنت سے خنزیر کھانا چاہتا ہے تو اس کی مرضی, جائے کھائے. اللہ نے فرمایا کہ زنا حرام, لواطت حرام, اپنے ہاتھ سے اپنی شہوت کا مٹانا حرام, جلک حرام, اغلام حرام. اللہ نے یہ ساری چیزیں حرام کر دی کیوں؟ لیکن تیرے لیے حلال کا رستہ رکھا کہ نکاح کر لو, شادی کرو, اور پھر شادی میں بھی کھلی اجازت دے دی کہ ایک کر لو, دو کر لو, تین کر لو, چار کر لو. اچھا ایک بھی مر گئی, پھر اور چوتھی پوری کر لو. تم نے دو شادیاں کی, دونوں مر گئی, اور کر لو. اچھا تم نے شادی کی, بیچاری بھی جھگڑا ہو گیا, طلاق ہو گئی, اور کر لو. اچھا تم نے طلاق دے دی, اس کو حکم دیا, تم پھر اور کسی خاوند سے شادی کر لو, گناہ نہ کرو, حلال کا رستہ اللہ نے کھول دیا. اچھا اور جن چیزوں کو اللہ نے حرام کیا, آپ دیکھیں نا جی, جو لوگ اپنی شہوت کو ہاتھوں سے ضائع کرتے ہیں انجام کیا ہوتا ہے کہ وہ نامرد ہو جاتے ہیں, اپنی بیوی کے قابل بھی نہیں رہتے, رگیں جل جاتی ہیں, ختم ہو جاتی ہیں, سکڑ جاتی ہیں, ان میں نیلا پن پیدا ہو جاتا ہے, کمزوری ہو, اپنی بیوی کو مطمئن نہیں کر سکتے, بیچارہ شادی کیا کرے. اب ماں باپ کہتے ہیں ہم تمہارا سہرا دیکھیں, وہ بھاگتا ہے, وہ چھپتا ہے, اس کو پتا ہے کہ میں شادی کر کے کیا کروں گا, تو اس میں تمہاری بربادی تھی. اسی طرح جو لوگ لڑکوں سے بدفعلیاں کرتے ہیں, حیوانوں سے کرتے ہیں, انجام ایڈز, جس کا دنیا میں کوئی علاج نہیں. اب آپ جائیں نا باہر کے ملکوں میں, لوگ اپنی بیوی سے ڈرتے ہیں, جی پہلے ایچ آئی وی ٹیسٹ کرا کے لے آؤ, پہلے جاؤ اپنا مختبر میں, لیبارٹری میں پہلے اپنے ٹیسٹ کراؤ, بلڈ بھی اور خون بھی اور پیشاب بھی اور سارا جہان کا ٹیسٹ کراؤ, کہ تمہیں تو یہ بیماری نہیں, کہیں میں نہ مصیبت میں پڑ جاؤں. اپنی بیوی کے ٹیسٹ کرانے کے بغیر بیوی سے بھی آپ ڈرتے ہیں. اچھا بیوی خانم سے ڈرتی ہے کہ پتہ نہیں باہر منہ کالا کر کے کوئی بیماری لایا ہو مجھے لگا دے, وہ کہتی ہے جی پہلے آپ اپنا ٹیسٹ کروا کے لے آئیں. یہ بیماریاں کیوں پیدا ہوئی ہیں؟ ان کی وجہ یہی حیوانیت تھی کہ جب ہم نے اللہ کے اصولوں کو توڑا ہے تو اللہ کا غضب تو آئے گا. اس لیے اللہ تبارک و تعالیٰ کے پیغمبر نے جب بڑی نصیحت کی, پتہ قوم نے کیا جواب دیا؟ نصیحت کا جواب سنیں, وَمَا كَانَ جَوَابَ قَوْمِهِ إِلَّا أَن قَالُوا أَخْرِجُوهُم من قريتكم انهم اناس يتطهرون. اب جب حضرت لوط نے نصیحت کی تو قوم کہنے لگی, بات سنو جی, وہ کہنے لگے میاں چھوڑو, اے بڑے پاک بنتے ہیں, ان کو نکالو, ہماری بستی سے نکل جائیں, یہ کون ہے ہمیں روکنے والے؟ آپ اللہ کے کعبے میں کھڑے, ایمان سے کہیں آج آپ کو بھی اگر کوئی نصیحت کرے تو آپ بھی تو کہتے ہیں آپ بڑا مولوی آیا, چھوڑ یار, دفاع ہو, تم جاؤ اپنا کام کرو. اسی لیے سرکار دو جہاں سیدنا محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تتبعن سنن من کان قبلکم, آپ نے فرمایا کہ میری امت ہر وہ کام کرے گی جو پہلی امتیں کر چکی ہیں, اگر انہوں نے ماں سے زنا کیا تھا تو یہ ماں سے بھی زنا کریں. کیا آج کل ایسے واقعات نہیں ہوتے؟ ساس کیا ہوتی ہے, سالی کیا ہوتی ہے, بھانجی بھتیجی کیا ہوتی ہے؟ تاکہ حضور نے فرمایا کہ اگر وہ کسی گوہ کی بل میں گھس گئے ہیں تو میری امت بھی اسی طرح گھسنے کی کوشش کرے گی. اور بدقسمتی دیکھو, پہلی امتوں میں ایک ایک بیماری تھی, یہ جو افضل امت ہے اس نے ساری بیماریاں اکٹھی کر لی. کبھی آپ غور کریں نا جی, پہلی امتیں گزری, کوئی سود کھاتا تھا,
کوئی تول ناپ میں کمی بیشی کرتا تھا، لینے میں زیادہ دے دیا، دینے میں تھوڑا دے دیا. اچھا کوئی لڑکوں کی بیماری میں مبتلا تھا، لیکن اس امت میں یہ ساری بیماریاں آ گئیں. اور آئیں بھی اس طرح کے سکھ اور ہندو جو تھے وہ ٹکے پیسے میں سود کھاتا تھا، یہ 20-20%, 30-30%، بلکہ جو پرائیویٹ لوگ ہیں نا چھپے ہوئے وہ تو 100% کھاتے ہیں. بعض ماشاءاللہ داڑیاں بھی ہیں، نماز بھی پڑھتے ہیں. اور جی مجھے پیسوں کی ضرورت، ہاں اگر لے جاؤں کوئی ایسی بات نہیں، لیکن 10,000 دے رہا ہوں، اس کا 20,000 دینا پڑے گا. داڑیاں بھی ہیں، حرم میں بھی بیٹھے ہیں ماشاءاللہ، نمازیں بھی پڑھتے ہیں سبحان اللہ. بہت سارے لوگ ہیں ماشاءاللہ جن کی نماز بھی قضا نہیں ہوتی، لیکن یہاں سے درس سننے کے بعد جا کے ماشاءاللہ ٹھیک ٹھاک اینک سپیشل رکھی ہوئی ہے فلم دیکھنے کے لیے. اس میں ذرا وہ دبا دبا آ جاتا ہے نا، وہ صاف رکھتے ہیں تاکہ کوئی چیز ادھر ادھر ضائع نہ ہو. اور پر کام ہستی ہے، لڑکوں کو لے کے پھر رہے ہیں، فخر کر دیے ہیں، میرا مشوق ہے جی. اللہ و انا الیہ، اسی لیے یاد رکھ لو کہ کوئی مسلمان ملک ہے جہاں اللہ کا عذاب نہیں برس رہا. اور کافر کیوں بچے ہوئے ہیں؟ وہ تو کافر ہیں، بس ختم ہو گئی بات، ان کی تو سزا جہنم میں ہوگی آخرت میں، ان کو دنیا میں مارنے کی تھپڑ سے پڑ مارنے کی کیا ضرورت ہے؟ جس آدمی کو سزا موت ہو گئی ہو، اس کو جو آپ دو تھپڑ مارے تو مارنے والے کی بیوقوفی ہے نا، اسے تو پھانسی چڑھنا ہے، اس کو تھپڑ مارنے کی کیا ضرورت ہے؟ تھپڑ تو اسے مارا جاتا ہے جس کو اللہ پھانسی چڑھانا نہیں چاہتے، اسی پہ گوڑے برستے ہیں کہ جاگ جائیں، جاگ جائیں، جھنجھوڑا جائے، بیدار ہو جائیں، ڈر جائیں، پھر میرے دروازے پہ آ جائیں، پھر توبہ کر لیں تاکہ یہ بچ جائیں. اسی لیے آپ دیکھ لیں، کہیں قحط کا عذاب ہے، کہیں طوفان کا عذاب ہے، ایک جگہ پانی نہیں ملتا، دوسری جگہ پانی، دریا، نہریں ٹوٹ گئی، لوگ برباد ہو گئے. جناب اللہ تبارک و تعالیٰ معاف کرے، ایسے ایسے کیڑے پیدا ہو گئے کہ فصل تیار ہوتی ہے اور کوئی سنڈی لگ جاتی ہے، کوئی کیڑا لگ جاتا ہے. اے اللہ، لہٰذا کھیت کھڑے ہر سنڈی لگ گئی. آپ اوپر سے دیکھیں گے ایسے بہترین آم لگا ہوا ہے، بہترین سیب لگا ہے، کاٹو اندر کیڑا ہے، اندر بیماری ہے. تو قوم نے کیا فیصلہ کیا؟ انہوں نے بھی کہا کہ دیکھو جی ہم آپ کی بات کیا مانیں گے. اصل میں بات یہ ہے کہ لوط علیہ السلام جو ہے نا، یہ بڑے پاک باز لوگ ہیں بابا، ہم ناپاک ہیں، ہم گندے ہیں، نکالو ان کو بستی سے، رہنے نہ دو. اللہ نے فرمایا ٹھیک ہے، فکر نہ کرو، ہم تمہارا انتظام کرتے ہیں. اللہ تبارک و تعالیٰ نے پھر اپنے فرشتے بھیجے، وہ لوط علیہ السلام کے پاس آئے. اور قوم کی بہادری دیکھیں کہ وہ فرشتے آئے نا انسان کی شکل میں، اور تھے بڑے خوبصورت چھوکرے. اب قوم دروازے پہ آ گئی، جی لوط علیہ السلام، ان کا کیا بات ہے؟ ان کا تمہارے گھر میں مہمان ہیں، بڑے خوبصورت ہیں، ہمارے حوالے کرو. نبی کے گھر میں لڑکے ہیں، مانگنے آئی ہوئی ہے قوم، تم اللہ کے حرم میں کیا کرتے ہو؟ پہلی قوموں پہ ہنسنے کے بجائے تم نے بھی دیکھا ہے کتنے لوگ ہیں جو حجر اسود میں نعوذ باللہ عورتوں کے ساتھ چھیڑتے ہوئے پکڑے گئے، کتنے لوگ ہیں جو مقام ابراہیم پہ ملتدم پہ عورت کھڑی آ گیا، وہ ساتھ عورت کے ساتھ لگا ہوا ہے، وہی نعوذ باللہ بری نیت ہے. کتنے لوگ ہیں جو طواف میں جیب کاٹتے ہوئے پکڑے گئے، کتنے لوگ ہیں جن کے ہاتھ کٹے ہیں؟ تمہیں کون سا شرم آیا؟ اگر ان کو شرم نہیں آیا، ان کو تو نبی کے گھر کا نہیں آیا، تم کو تو خدا کے گھر کا بھی کبھی نہیں آیا. ان سے کہو کتنے لوگ ہیں جو مدینے میں جانے کے بعد حضور کے روضے کے سائے میں نیچے سامنے کھڑے ہو کے سگریٹیں نہیں پیتے؟ کتنے لوگ ہیں جو حضور کے شہر میں جانے کے بعد وہی داڑیوں پہ اس طرح پھروا کے گندی ڈالی میں نہیں ڈالتے؟ کتنے لوگ ہیں جو تازہ ہر نماز کے بعد الصلاۃ والسلام علیہ یا رسول اللہ باہر نکل کے جھوٹ بولتے ہیں؟ ہم نے کون سا شرم کیا ہے اللہ کے گھر کا یا نبی کے گھر کا کہ لوط علیہ السلام کی قوم کا پڑھ کے ہم حیران یا پریشان ہو جائیں؟ ہم تو ان سے آگے نکل گئے، نعوذ باللہ، ثم نعوذ باللہ، ثم نعوذ باللہ. اللہ تبارک و تعالیٰ پناہ عطا فرمائے، ہم تو اتنے بگڑ گئے ہیں کہ اب ہمارا پتہ نہیں کہ ہماری انتہا اور کہاں تک جائیں گے ہم
اللہ کے گھر میں ایمان سے خدا کے کعبے میں کھڑے ہو، آپ اللہ کے گھر میں ابھی آپ عشاء کا طواف کریں، یہ ٹھنڈے دل سے دیکھ لیں کہ ہماری نوجوان بیٹیاں، ہماری بہنیں شباب ہیں، جوان ہیں، چہرے کھلے ہوئے ہیں اور باریک ترین کپڑے پہنے ہوئے ہیں اور اللہ کے گھر کا، اور یہ جو لائٹ ہے نا جب پوری بدن پہ پڑے تو بدن نظر آتا ہے کپڑوں سے، کون سا ہم خدا کے کعبے کا احترام کر رہے ہیں؟ کتنے آدمی کھڑے ہوئے ہیں جو ہٹاتے ہیں آپ کو کہ جی آپ ادھر ہو جائیں، عورتیں ادھر ہو جائیں، اس آدمی سے گزر کے آگے پھر مل گئے، یہ کون سا آخر طواف ہے؟ یہ کون سی عبادت ہے کہ غیر محرم عورت کو ہاتھ لگے، غیر محرم عورت کو بدل لگے؟ یا آدمی دعا بھی مانگ رہا ہے ربنا آتنا فی الدنیا، اور جو نظر ہو اس کی سرخی پر، کون سا طواف ہے؟ اس سے تو بہتر ہے کہ آدمی دور بیٹھ کے کسی ستون کی اوٹ میں بیٹھ کے اللہ کا قرآن پڑھ لے، اور کیا اگر ہم بچ نہیں سکتے تو دور تو رہ سکتے ہیں نا، اس لیے جناب قوم آ گئی اور انہوں نے کہا، تو حضرت اللہ کے نبی پیغمبر نے کہا کہ خدا کے بندے خوف کرو، اللہ سے ڈرو، میرے مہمان ہیں، کوئی آدمی مہمانوں سے بھی بدسلوکی کرتا ہے، تمہارے گھر میں میری بیٹیاں یعنی تمہاری عورتیں موجود ہیں، اپنی عورتوں سے حلال سے اپنی شہوت کو مٹاؤ۔ انہوں نے کہا دیکھو زیادہ باتیں نہ کریں، ہم نے آپ سے کہہ دیا تھا کہ گھر میں مہمان نہ لایا کرو، اور آپ کو یہ بھی پتا ہے لقد علمت ما لنا فی بناتک من حق، ہمیں لڑکیاں شڑکیاں عورتیں شورتیں نہیں چاہیے، وانک لتعلم ما نريد، تم جانتے ہو ہم کیا چاہتے ہیں، بس یہ دو لڑکے ہمیں، ایسے خوبصورت لڑکے بچ کے ہمارے ہاتھ سے نکل جائیں۔ حضرت لوط علیہ السلام بالکل گھبرا گئے کہ میں تو اپنے مہمانوں کی عزت بھی نہیں بچا سکتا۔ قالوا یا لوط انا رسل ربک لن یصلوا الیک، انہوں نے کہا لوط علیہ السلام نہ گھبرائیں، کیوں ڈر رہے ہیں آپ، ہم تو فرشتے ہیں، ہم تو اللہ کے بھیجے ہوئے فرشتے ہیں، اس قوم کی کیا ضرورت ہے کہ تمہیں یا ہمیں نقصان پہنچا سکیں، آپ اپنے بچوں کو لے کے نکلے بس اس بسی سے، انما وعدہم الصبح الیس الصبح بقریب، ان کی بربادی کا وعد آ گیا ہے، جب صبح کا تارا نکلے گا ان کی قسمت کا تارا ہمیشہ کے لیے ڈوب جائے گا۔